बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ में हूँ शमशाद मागट। नाजरीन, इजाजुल हक साहब जो हैं, जो जितना ये आग भड़की हुई है इमरान खान साहब पे जो हमला हुआ, फिर उसके बाद की जो सूरत हाल, फिर मुकदमे का इंदराज, फिर पंजाब में जो तब्दीलियाँ हुई, उसमें इजाजुल हक साहब जो हैं वो बड़ा सरगर्म है ताकि इस नफ़रत की आग को कम किया जाए और ये जो खंचाव की कैफियत है इसको कम किया जाए। तो इस सिलसिले में जनाब इजाजुल हक साहब ने इमरान खान साहब से मुलाकात की है। एक तो उस मुलाकात में क्या तय पाया है वो आपके साथ शेयर करना है, और उसके अलावा नाज़रीन ये भी आपके साथ शेयर करना ज़रूरी है कि फार्मूला क्या क्या तय पा रहा है कि किस तरह निज़ाम हुकूमत आगे बढ़ेगा। तो नाज़रीन, पहले तो सबसे पहले आपके साथ मैं ये बड़ी खबर शेयर करता हूँ कि इजाजुल हक साहब जो हैं वो गुज़श्ता रोज़ साबिक़ वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान से मिले थे और उनके साथ उन्होंने जो उनके पास ख़ास पैगाम था वो पहुँचाया है। और मुसद्दक़ा ज़राए का कहना है कि बात दोनों तरफ से जो है वो बनती हुई दिखाई देती है। और बाद अज़ां मीडिया से गुफ्तगू करते हुए जनाब इजाजुल हक साहब ने कहा भी था कि अगर एक एक फुट फ्री कैन पीछे हो जाए तो कोई मसला नहीं है, बात बन सकती है और ये 1 मिनट का काम है। और हमारे जो यहाँ पे ज़राए हैं उनका ये कहना है कि फार्मूला ये पेश किया जा रहा है कि 4-5 माह यानी मार्च अप्रैल में जो है वो एक नई हुकूमत इंटरम सेटअप पाकिस्तान में लाने की बात चल रही है, और फिर वो नई जो हुकूमत आएगी वही बजट पेश करेगी और आइंदा इलेक्शन भी वही करवाएगी। और इसके बाद जो है जो नई हुकूमत आएगी जो इलेक्शन के लिए उसको इलेक्शन को शफाफ बनाने के लिए जो मामलात हैं वही उसको बेहतर करेगी। और ये इसमें हमारे सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब भी, उनकी कोशिशें भी शामिल हैं। और चूँकि आरिफ अलवी साहब और इजाजुल हक साहब की कोशिश है कि फ़ौज का इदारा भी बदनाम ना हो और इमरान खान की जो सियासत है या इमरान खान के कत्ल के दरपे जो कुव्वतें हैं उनको भी रोका जाए। चूँकि इसमें कोई शक नहीं है, अगर आप एक मजमूई रायनामा जो बनाई जा रही है उसका फ़ायदा तीसरी कुव्वत हमेशा उठाती है। मिसाल के तौर पे हमारा पड़ोसी मुल्क भारत है, उसने ऐसे मौके से हमेशा फ़ायदा उठाया है। अब चूंकि उनको पता है कि पाकिस्तान और अवाम के दरमियान एक खंचाव की कैफियत है, लिहाजा वो कोई बड़ी वारदात कर सकते हैं। चूंकि हम पड़ोसी हैं एक दूसरे के और यहाँ पे उनका बहुत बड़ा नेटवर्क, उनके गद्दार यहाँ पे काफ़ी हैं, पाकिस्तान में मौजूद है। कुलभूषण ने खुद बताया था कि उनका नेटवर्क पाकिस्तान में किस तरीके से काम करता है, और खुदा न खास्ता रा का जो नेटवर्क है उसने असर दिखा दिया और इमरान खान की जान चली जाती या आइंदा ऐसी कोशिश की गई तो पाकिस्तान के अवाम जो है वो सारे का सारा मलबा कौमी सलामती के इदारों पे डाल देंगे। लिहाजा जो सुप्रीम कमांडर हैं फ़ौज पाकिस्तान के जनाब आरिफ अलवी साहब, उनकी और इजाजुल हक जो जनरल ज़ियाउल हक के साहबजादे हैं, उनकी पूरी कोशिश है कि इस नफ़रत को किसी तरीके से ख़त्म किया जाए। और इजाजुल हक जो हैं वो काफ़ी पुरुमीद नज़र आते हैं, चूँकि आरिफ अलवी साहब का ओहदा ऐसा है वो बात कम कर रहे हैं लेकिन काम ज़्यादा कर रहे हैं, और दोनों तरफ की बात जो है वो मिनवान जो है वो पहुँचा कर कोशिश है उनकी कि इसको जो नफ़रत का अफरियत है इसको ख़त्म किया जाए और इस आग को कम किया जाए। और दूसरा नाज़रीन, ये बड़ी ख़बर ये है जो आपके साथ शेयर करना, क्योंकि इमरान खान साहब के पास ऐसी रिपोर्ट्स हैं कि उनको स्लो पॉइजनिंग दिया जा सकता है और उनको जहर दे के मारा जा सकता है, उनके खाने में जहर मलाई जा सकती है। और गुज़िश्ता रोज़ शौकत खानम के बाहर से एक ऐसा शख्स पकड़ा गया जो वहाँ के सिक्योरिटी गार्ड से ये पूछ रहा था कि इमरान खान को जो मेडिसिन दी जा रही है वो फार्मेसी कौन सी है। और उसने वहाँ पे ज़राए का ये कहना है कि उसने ये भी मालूम किया कि इमरान खान की जो मेडिसिन सुजेस्ट की जाती है वो डॉक्टर साहब कौन लिखते हैं। और यही वजह है उसको उसके बाद सिक्योरिटी गार्ड्स ने अपने जो सिस्टम है वहाँ पे मुतलका लोगों को इतला किया, जिसके बाद पंजाब पुलिस ने उस मुश्तबा शख्स को हिरासत में ले लिया और उससे पूछताछ भी जारी है। और यही वजह है नाजरीन कि इमरान खान जो है वो शौकत खानम से घर शिफ्ट हो गए हैं, क्योंकि उनको पता है कि वहाँ पे कोई भी कुछ हो सकता है। डॉक्टर के रूम में, किसी भी रूम में, आपको पता है कि जो टारगेट किलर होते हैं वो किसी भी रूम में अपने टारगेट को अचीव करने के लिए वहाँ पहुँच जाते हैं। और इमरान खान की ज़िंदगी को इस वक्त भी शदीद ख़तरात लाहक हैं। और इंटेलिजेंस रिपोर्ट ये भी कहती है कि अगरचे इमरान खान ने तो दोबारा लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया है और मंगल से वो दोबारा मैदान में मौजूद होंगे और वज़ीराबाद से जाएंगे, लेकिन ये भी बताया जा रहा है कि वो लॉन्ग मार्च जब पहुँचेगा रवात तो यहाँ पे आके वो लॉन्ग मार्च के साथ शामिल हो जाएंगे।
اور اس سے پہلے جو ہے یہ سارے معاملات جو ہے ان پہ عمل درآمد ہو جائے گا کہ موجودہ حکومت جو ہے وہ 4-5 ماہ اور کام کرے گی، پھر ایک ایسی سیٹ اپ آ جائے گا جو آئندہ الیکشن بھی کروائے گا اور آئندہ بجٹ بھی پیش کرے گا۔ تو اگر یہ سسٹم آ جاتا ہے تو میرا خیال ہے کہ جو حالیہ کھنچاؤ ہے وہ کافی کم ہو جائے گا، اور اس دوران جو ہے بلکہ بہت پہلے چند ہفتوں بعد ہی نیا آرمی چیف بھی آ جائے گا، اور نیا آرمی چیف آنے کے بعد کافی چیزیں جو ہیں وہ درست میں جانا شروع ہو جائیں گی۔ چونکہ ابھی سوشل میڈیا کا دور ہے، سوشل میڈیا پہ پہلے ہی آرمی چیف کی تعیناتی کے پہلے سے ہی پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان اور نئے متوقع جو آرمی چیف ہے حوالے سے ایسی خبریں، بے بنیاد خبریں چلائی جا رہی ہیں۔ چونکہ عمران خان اگر باجوہ صاحب کے ساتھ کام کر سکتے ہیں، اور باجوہ صاحب کی تقرری اگر آپ کو یاد ہو تو میاں نواز شریف صاحب نے کی تھی، لیکن پھر 3.5 سال بڑے خوش اسلوبی کے ساتھ عمران خان نے جناب باجوہ صاحب کے ساتھ کام کیا ہے، اور باجوہ صاحب نے ان کے ساتھ کام کیا ہے۔ بعد ازاں اختلافات بھی پیدا ہوئے، اور خود ہمارے جو سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف ہیں، انہوں نے جس بھی فوجی جرنیل کو آرمی چیف مقرر کیا اسی کے ساتھ ان کا تنازع پیدا ہوا ہے۔ وہ 3 دفعہ وزیر اعظم رہے، تینوں دفعہ ان کی آرمی چیف کے ساتھ جو ہے وہ ٹسل رہی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ نئے آرمی چیف آئیں گے، یقینی طور پہ وہ یہ جو سارے کھنچاؤ کی کیفیت ہے، یہ کشمکش جو ہے، اس کو کم کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے، اور وہ اس کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں۔ لیکن دوسرا ساتھ ساتھ جو ہے جو فوجی ادارے کے حوالے سے جو الزامات سامنے آئے ہیں، وہ یقینی طور پہ وہ فوج کا جو اپنا سسٹم ہے اس کے ذریعے جو الزامات فوجی ادارے پہ لگے ہیں اس کو بھی دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو ناظرین، یہ ساری چیزیں ہیں، لیکن جو نوید ہے، عمران خان نے جو FIR کے لیے درخواست دی ہے، عمران خان نے اس میں وزیر اعظم، وزیر داخلہ اور میجر جنرل نصیر کا نام تو لکھا ہے، لیکن جو قاتل پکڑا گیا موقع سے اس کا نام نہیں لکھا گیا۔ حالانکہ عمران خان کہتے ہیں کہ وہ اسکرپٹ کا حصہ ہے، لیکن پھر بھی اس کو پکڑ کے تحقیقات تو جاری ہیں۔ اور دوسری طرف حالات یہ ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور عمران خان کے درمیان بھی اس بات پہ اختلاف ہے، کیونکہ چودھری پرویز لائی کی پوری کوشش تھی کہ جو FIR کے لیے درخواست دی جائے اس میں میجر جنرل فیصل نصیر کا نام نہ ہو، اور اسی وجہ سے IG پنجاب کو تبدیل کر دیا گیا، اور پھر وفاقی حکومت نے غلام محمد ڈوگر کو معطل بھی کر دیا ہے، چونکہ اس سے پہلے غلام محمد ڈوگر کو وفاقی حکومت ان کی سروسز جو ہے واپس لینا چاہتی تھی، لیکن پنجاب نے ان کی سروسز دینے سے انکار کر دیا تھا، لیکن اب ان کو معطل کر دیا۔ لہٰذا یہ ایک کھنچاؤ کی کیفیت تو پنجاب اور وفاق کے درمیان پہلے دن سے موجود ہے اور اب بھی ہے، اور مشکل صورتحال پیدا ہو چکی ہے جناب چودھری پرویز لائی کے لیے، کیونکہ عمران خان صاحب یہ چاہتے ہیں کہ انویسٹیگیشن تو بعد میں ہوگی، لہٰذا ان کی جو خواہش ہے اس کے مطابق مقدمے کا اندراج کر دیا جائے، اور مقدمے کا اگر اندراج ہوتا ہے تو چودھری پرویز لائی جو ہے وہ، اور مقدمے کا اندراج اگر عمران خان کی درخواست کے مطابق ہوتا ہے تو چودھری پرویز لائی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ، ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہمیشہ سے چودھری برادران کی سرپرست رہی ہے، اس سے ہمیشہ کے لیے فارغ ہو جائیں گے۔ لیکن ایسا بھی ہوتا ہے، کیونکہ میں تو اس بات کا قائل ہوں کہ عوام کو دکھانے کے لیے کچھ ہوتا ہے، عوام کو مطمئن کرنے کے لیے کچھ ہوتا ہے، رات کے اندھیروں میں کچھ اور طے پا جاتا ہے۔ رات کے اندھیروں میں کچھ اور طے پا جائے اور عمران کی درخواست کے مطابق جو ہے مقدمہ بھی درج ہو جائے، لیکن یہ ثابت کرنا بڑا مشکل ہوگا کہ آیا یہ ان تینوں شخصیات کے درمیان کیسے رابطہ ہوا اور کس طریقے سے انہوں نے یہ سارا جو ہے وہ قتل کا جو ہے مبینہ قتل کی کوشش کا کھیل رچا ہے۔ اس کو ثابت کرنا بڑا مشکل ہوگا، چونکہ آپ کو یاد ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو پہ 109 کے تحت جو قتل کا مقدمہ ان پہ بنایا گیا تھا، کتنے ججوں کو وہاں سے اپنی نوکری سے ہاتھ دھونا پڑے تھے، اور وہ چونکہ بھٹو صاحب اس قتل میں ملوث نہیں تھے، تو کھینچ کھانچ کے جس طریقے سے اس وقت کے ججوں نے اور اس وقت کے اسٹیبلشمنٹ نے بھٹو صاحب کو اس قتل میں پھانسی لگایا، تو بھٹو صاحب کی قبر آج بھی جو ہے وہ اپنے مخالفین کے لیے خوف کی علامت ہے۔ لہٰذا اس وقت اگر آپ دیکھیں تو طاقتور لوگ جو ہیں، طاقت کا جو اگر دیکھا جائے، عوام ایک طرف ہے، لیکن دوسری طرف اگر طاقت کا توازن دیکھا جائے، جو بااختیار حلقے ہیں جن کے حکم پہ، جن کے اشارہ ابرو پہ بہت کچھ ہوتا ہے، وہ دوسری طرف ہیں۔ تو جن کے اشارہ ابرو پہ بہت کچھ ہوتا ہے، میرا نہیں خیال کہ وہ اتنی جلدی FIR ہونے دیں گے، اور اگر FIR ہو بھی گئی تو عمران خان کے لیے بہت مشکل ہوگا کہ وہ ثابت کر سکیں کہ آیا یہ تینوں بندے جو ہیں انہوں نے مل کے ان پہ قتل کا یہ کھیل رچایا ہے۔ تو ناظرین، اب دیکھتے ہیں کہ جو بندہ شوکت خانم کے باہر سے پکڑا گیا ہے، جس نے عمران خان کی
میڈیسن لکھنے والے کا پوچھا ہے اور جو میڈیسن پہنچائی جا رہی ہے اس کے بارے میں پوچھا ہے، اس کا کڑیاں کس سے جا کے ملتی ہیں، اور عمران خان کا لانگ مارچ جو منگل سے دوبارہ شروع ہوگا وہ کیا رنگ لاتا ہے، اس سے پہلے جو اعجاز الحق صدر عربی فارمولہ ہے وہ کیا رنگ لاتا ہے۔ شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ کتنے منٹ